I'm
سبحان اللہ تو اس میں دو چیزیں ہیں ایک تو آپ کے ثواب میں اضافہ ہوگا اور دوسرا جو پڑھنے والا یا بولنے والا ہوتا ہے اس کی حوصلہ افزائی بھی ہو جاتی ہے بے شک میں نے آپ کو اشارہ دے دیا ہے اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے میں نہیں کہوں گا آپ صاحب سبحان اللہ علیہ کیونکہ نیکیاں مجھے اتنی نیکیاں ان کو لکھنی جو آپ کے کانوں پر فرشتے پہنچ جائیں بے شک اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے سمات اے مدنی کونے میں تم سا کوئی نہیں Oh.